听见了。我的上来狗。روزہ رسول حکومت خضرہ کا نظارہ آپ کے سامنے اور ہم اس طرح جا رہے ہیں جنت البقیع فاتحہ کے لیے جنت البقیع کی زیارت یہ جنت البقیع جہاں پہ صحابہ کرام جو ہیں دفن ہیں صبح فجر کے ٹائم اور عصر کے ٹائم جنت البقیع کا دروازہ کھولا جاتا ہے یہاں پہ لوگ آ کر دن میں دو مرتبہ فاتحہ کر سکتے ہیں محمد محمد صلی اللہ تعالیٰ ابراہیم ابراہیم اللهم بارك على محمد وعلى محمد.